قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وكذلك يقول سبحانه وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. اسٹوڈیو اسلام میں اس ماہ مبارک میں آپ سارے بھائیوں کو بہنوں کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمارے اور آپ کے روزوں کی قبولیت کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں. اس مہینے میں سب سے بڑی کامیابی ایک انسان کی، ایک مسلمان کی، یہ ہے اس کا دل پاک ہو جائے، صاف ہو جائے. یہ بہت بڑی کامیابی، اس دل کو پاک کرنے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. سورہ مدثر کے اندر اللہ نے فرمایا: وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اپنے کپڑوں کو پاک کرو. اس کا مطلب بعض لوگوں نے یہ لیا کہ اپنے دل کو پاک کرو، تو دل کو پاک کرنا یہ بہت بڑی ہے. اس کو بولتے تربیت، اس کو بولتے تزکیہ. انبیاء اکرام کو اللہ نے جو دنیا میں بھیجا اس میں ایک بڑا مقصد کیا؟ تزکیہ، دلوں کو صاف کرنا. یعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم، سورہ جمعہ کے اندر بھی ایک آیت ہے، سورہ آل عمران کے اندر بھی آیت ہے کہ اللہ نے جو نبیوں کو بھیجا ان کا مقصد کتاب پڑھ کر سنانا، تلاوت کرنا اور ان کے دلوں کو پاک کرنا، یہ ایک مقصد نبیوں کے آنے کا. لہذا میں نے آپ کے سامنے دو آیتیں تلاوت کیں، ایک سبھی اسم ربی کے لعلیٰ کی 14 اور 15 نمبر کی آیت، قد افلح من تزکا ایک، وذکر اسم ربی فصلی دو آیتیں. اسی طرح سورہ والشمس وضحاها کی آیت نمبر 9 پڑھ کر سنایا آپ کو. دیکھیں اس کا کیا مطلب ہے. قد افلح من تزکا، جو اپنے آپ کو پاک کر لیا یہ قیامت میں کامیاب ہو جائے گا. کیسے پاک کر لیا؟ دیکھو، اللہ کے نام کو ذکر کرتے رہتا ہے، نماز کی حفاظت کرتے رہتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے. ہمارے نفس کو کس سے پاک کرنا؟ نفس کے اندر کتنی خرابیاں ہیں. پہلی خرابی شرک، یہ سب سے بڑی خرابی. اس سے بڑی خرابی، اس سے بڑا گناہ کچھ نہیں، شرک سے اپنے دل کو پاک کرنا. وہ شرک بڑا ہو چھوٹا شرک ہو، سب سے پاک کرنا. دوسرا کیا؟ حسد سے پاک کرنا. حسد کا مطلب ہے کسی کی اچھی حالت کو دیکھ کر جلنا، بولتے ہیں نا اردو میں ویسا، اپنے چھوٹے بھائی کو، بڑے بھائی کو، چچا کو، ماموں کو، یا کسی بھی مسلمان کو، یا کسی بھی آدمی کو دنیا کے، اس کی کمپنی کو دیکھ کر، اس کے فلاں کو دیکھ کر جلنا اور بولنا جل جانا ہے، اس کا ختم ہو جانا، ایکسیڈنٹ میں مر جانا، ایسا کرنے کو حسد بولتے. یعنی کہ صاحب زوال نعمت الغیر، تمنی، زوال نعمت الغیر اردو میں بول، عربی میں بولتے ہیں، دوسروں کو جو نعمت ملتی ہے اس کے ختم ہونے کی خواہش رکھنا، اس کو بولتے ہیں حسد. اس سے پاک کرنا دل کو. یہ عام طور پر رشتہ داروں میں کوئی آدمی ذرا مالدار ہو جاتا ہے، ہم کو برابر نہیں دیتا، دیتا ہے لیکن ہم کو سمجھتے کم سمجھتے ہیں، ہمیشہ حسد آتا. ہاں، اتنا بڑا مالدار ہے، کروڑوں کماتا، کتنا بھیجا نا، 5000 ہی بھیجا کہ زکوٰۃ، 5000 کے بھی نہیں لائق، نہیں بے نمازی، بے نمازی کو زکوٰۃ دے تو زکوٰۃ ہوتی نہیں. ہمیشہ اس کا خیال کریں، ہمارے مسلمان بھائی بہن جو زکوٰۃ دیتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کو زکوٰۃ دیتے، بے نمازی رہتا، ایک روزہ رکھتا نہیں، ایک نماز نہیں پڑھتا، اسے زکوٰۃ دے تو ہوتی نہیں ہوتی زکوٰۃ، اس کا خیال کریں، مسلمان سمجھ کے دیتے. جو آدمی کو مسلسل نماز چھوڑ دیا، مسلمان کہاں رہتا؟ اس کا خیال کرو، نمازی کو زکوٰۃ دو. تو لہٰذا اس کا خیال کرنا چاہیے کہ صاحب دل کو دشمنی، حسد سے پاک کرو. دشمنی سے پاک کر دل کو، کسی بھائی کی دشمنی ہمارے دل میں نہیں رہنا، مسلمان ہو غیر مسلم ہو، ہر ایک کی دشمنی سے اپنے دل کو پاک کرنا. یہ دشمنی کیوں ہوتی ہے؟ ایک دشمنی اس لیے ہوتی ہے کہ صاحب ہمارے ساتھ کچھ بھی اس کا جھگڑا ہو گیا، اس لیے دشمنی ہے. باقی دشمنی کہ صاحب نماز نہیں پڑھتا، اس لیے دشمنی ہے.
یعنی دشمنی کا مطلب یہ ہے کہ نماز نہیں پڑھنے کی وجہ سے ہم کو غصہ ہے، ہاں یہ دشمنی جائز ہے. ایسی دشمنی ہمارے رشتہ دار میں کوئی آدمی کے شرک میں مبتلا ہے، نماز نہیں پڑھتا ہے، فلاں ہے، ان کے گھر کو جانا بھی نہیں اور ان سے بات چیت بھی نہیں کرنا، مسلمان ہو کر اتنا کام نہیں کرتا، یہ بولتے ہیں البغض فی اللہ بولتے ہیں اس کو، اللہ کے واسطے دل میں رنجش رکھنا، دل میں جو ہے دشمنی رکھنا اللہ کے واسطے، چونکہ دین پر عمل نہیں کرتا نا، اس واسطے یہ دشمنی جائز ہے. تو دشمنی سے پاک کرنا اپنے دل کو، اسی طرح دل کو اللہ کے ذکر سے بسانا، دل پاک ہو جاتا ہے، ہمیشہ اللہ کو یاد کرتا رہنا چاہیے، اس دل میں اندر وہ روشنی آنی چاہیے عبادتوں کے ذریعے، ذکر کے ذریعے سے. کنجوسی بخیلی سے بھی دل کو پاک کرنا چاہیے، زکوٰۃ دینا چاہیے، صدقہ خیرات دینا چاہیے، اپنی اصلاح کرنی چاہیے، یہ بھی بہت بڑی بیماری دل کی کنجوسی. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کماتے بہت، کسی کو دیتے ہوئے تو کچھ بھی نہیں، ہاں یہ کنجوسی ہے، یہ بھی ایک بیماری ہے. اس سے بھی دل کو پاک کرنا، قد افلح من تزکا، جو آدمی کا پاک ہو گیا وہ یقیناً کامیاب ہو گیا، اور جو آدمی کا اپنے رب کا ذکر کرتا رہا وہ کامیاب ہو گیا، نماز پڑھتا رہا وہ کامیاب ہو گیا. بعض تفسیر کی کتابوں کے اندر لکھا ہے قد افلح من تزکا، جو آدمی کے صدقہ فطر دیا، رمضان میں صدقہ فطر دیتے نا، وہ معنی بھی بعض تفسیروں میں لکھے ہیں، کامیاب ہو گیا وہ آدمی جو عید کے دن رمضان کی عید میں صدقہ فطر دیا، تزکا بولے تو زکوٰۃ الفطر دیا، وذکر اسم ربی فصلی اور عید کی نماز پڑھا، یہ معنی بھی یہ بعض تفسیروں کے اندر لکھا ہے، ہو سکتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشمس وضحا کے اندر فرمایا وہ نفسی مما صباہا، جان کی قسم اور جان کو اللہ نے جو ٹھیک ٹھاک بنایا ہے اس کی قسم، وہ نفسی مما صباہا فالحما فجورہا و تقویٰ، اللہ نے دل کے اندر ثواب کی باتیں بھی گناہ کی باتیں بھی رکھی، دل کے اندر گناہ کرنے کا شوق زیادہ ہے، نیکی کرنے کا شوق کم ہے، ہمیشہ انسان کے اندر یہ لڑائی دونوں کے دل میں ہمیشہ رہتی ہے، اور نیکی نیکی کے راستے میں کھینچتی، برائی برائی کے راستے میں کھینچتا، اللہ ایمان مضبوط کر دیا تو برائی کی طرف کھینچنے والا کمزور ہو جاتا ہے، نیکی کی طرف کھینچنے والا بڑھ جاتا، ایمان کمزور رہا تو گناہ کے راستے میں لے جانے والا بڑھ جاتا، نیکی کے راستے میں لے جانے والا کم ہو جاتا، یہ دونوں اللہ نے ہمارے دل کے اندر پیدا کر دیا. کہا اللہ تعالیٰ نے قد افلح من زکاہا، جو آدمی کے اپنے دل کو پاک کر لیا وہ کامیاب ہو گیا، پاک کر لیا، گناہوں سے بچا، برائیوں سے بچا، غیبت سے بچا، چغل خوری سے بچا، رشتہ کاٹنے سے بچا، بڑوں کی بے ادبی کرنے سے بچا، قرآن اور حدیث کے ساتھ گستاخی کرنے سے بچا، یہ سب اپنے آپ کو بچاتے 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 چلتا ہے، ہاں اسی کو تقویٰ کہتے ہیں نا، ہر گناہ سے اپنے آپ کو بچانا اور اللہ سے ڈر کر عبادتوں میں مشغول رہنا. قد افلح من زکاہا، جو آدمی کے دل کو پاک کر لیا وہ کامیاب ہو گیا. تو دل کو عبادتوں سے پاک کرتے ہیں، دل کو عبادتوں سے سنوارتے ہیں. دل کی خوبی کیا ہے؟ دل کی خوبی، دل کی پاکیزگی، دل کی خوبصورتی ہے کہ اللہ کے یاد سے اس کو بسا لیا جائے اور اس کو عبادتوں میں لگا دیا جائے، نیک کاموں کی طرف سے لگا دیا جائے. یہ ہے قد افلح من زکاہا، یقیناً کامیاب ہو گیا جو اپنے دل کو، اپنے نفس کو برائیوں سے پاک کر لیا. ان ساری باتوں پر غور کرنا چاہیے. رمضان آنے کے بعد بھی کتنے مرد عورتیں ایسے ہوتے ہیں، کسی غیبت کرتے، کسی کی برائی کرتے، ٹائم ملا تو کچھ نہ کچھ جملہ بولتے، یہ سب نہیں ہونا چاہیے نا. دل کو پاک کرنا بہت ضروری ہے. ایک مرتبہ دل اگر پاک ہو گیا تو پھر اس کی حفاظت کرنا. ایسا نہیں کہ سب گناہ بھی کرتے، نیکی بھی کرتے، گناہ بھی کرتے، پتہ نہیں کون سی نیکی کا کتنا ثواب ہے اور کون سے گناہ کا کتنا عذاب ہے اللہ کو معلوم. اس لیے برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا، یہ اپنے دل کو پاک کرنا ہے. یہ رمضان کا مہینہ ہے نا، گناہوں سے اپنے آپ کو خوب پاک کیجیے. ٹی وی دیکھتے، سیریل دیکھتے، لڑکیوں کو دیکھتے، اللہ اکبر. اس رمضان میں آنکھوں کو بچائیے، ٹی وی مت دیکھیے، گلیوں میں عورتوں کو لڑکیوں کو مت دیکھیے. رمضان میں ایک ہی نہیں، زندگی بھر اسے کرنا ہے. لیکن رمضان میں اس طرح رہ کر بھی آپ گناہوں کو نہیں چھوڑے، آپ کے روزے کا کیا ثواب ملے گا؟ کوئی ثواب نہیں ملے گا.
रोज़ा बहुत बड़ी सवाब है, अल्लाह ख़ुद उसका बदला देता, लेकिन इसके बावजूद आप रोज़ा रख कर भी गुनाह नहीं छोड़े, गीबत नहीं छोड़े, बुराई बयान करना नहीं छोड़े, गाली देना नहीं छोड़े, और सब कुछ भी मुंह में आते रहता, बकते रहते, औरतें भी ऐसी करती हैं, एक दूसरे की बुराई बयान करते रहती हैं, रोज़ा होता नहीं, रोज़ा होता नहीं। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कितने लोग रोज़ा रख कर उनको सवाब क्या भी मिलता नहीं, क्या मिला, भूख प्यास, बेकार का भूखे थे प्यासे थे, उनका रोज़ा होता ही नहीं, इसलिए कि बुराइयों में मुबतला है ना, तो लिहाजा इसका ख्याल करना चाहिए। तो कामयाबी के लिए दिल की पाकी ज़रूरी है, दिल को साफ करना ज़रूरी है, किसी की दुश्मनी ना हो, किसी के ऊपर हसद ना हो, और साहब गीबत ना करें, गुनाह के काम करके अपने दिल को मैला ना करें। हदीस में आता है कि बंदा गुनाह करता है तो उसके दिल में एक काला नुक्ता बैठाते हैं, अल्लाह ताला करते करते गुनाह पूरा दिल काला हो जाता, उसके बाद नेकी को नेकी समझता नहीं, बुराई को बुराई समझता नहीं, नेकी को नेकी समझा तो नेकी करेगा, इन्हें नेकी समझता नहीं ना, नेकी करता नहीं, बुराई को बुराई नहीं समझता, बुराई को गुनाह समझेगा तो डरेगा ना, ये नहीं, बुराई खूब करते रहता है, अगर तौबा कर लिया गुनाह करने के बाद वो दाग मिटा देते, नहीं तो वैसे ही गुनाह करते करते पूरा दिल काला हो जाता, लेकिन ये काला फरिश्तों को नज़र आता, हमको नहीं नज़र आता, दिल चीर कर देखे डॉक्टर के पास एकदम बेहतरीन दिल होगा, लेकिन उसके अंदर जो काले दाग हैं वो अल्लाह को मालूम, फरिश्तों को मालूम जो दिल पर दाग लगाए। लिहाजा ये भी है, गुनाह से बचना, दिल से दिल को पाक करना है, हमारे नबी ने ही फरमाया है, इसका भी ख्याल करना चाहिए। रमज़ान का महीना है, ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को इबादत में मशगूल रखिए, और ज़्यादा से ज़्यादा बुराइयों से दूर रहिए, सिनेमा देखना, टीवी देखना, सीरियल देखना, ये सब छोड़ दीजिए, छोड़ के अल्लाह की याद में मशगूल रहिए। बाज़ लोग ऐसे भी हैं साहब, रमज़ान में तरावी पढ़ते नहीं पढ़ते, मक्के की तरावी डाल के टीवी में देखते रहते, ये क्या सवाब का काम है क्या, कुछ भी एक पैसे का सवाब नहीं। ये भी मैं समझता हूँ, इससे पहले कायद पढ़ाना वल्लदीन अन्नी लग मरिदून, बेकार कामों से अपने आप को बचाते, मैं इसको बेकार काम समझता, क्या भी नहीं, मज़ा लेने के वास्ते सुदेश कैसा पढ़ते, शुरेम कैसा पढ़ते, फुलां कैसा पढ़ते, हाँ बैठ के कुर्सी में बैठ के बातें भी करते रहता और देखते भी रहता, अरे सवाब है क्या, ये वेस्ट ऑफ टाइम है, मैं इसको जायज़ नहीं समझता। तो गुनाहों से अपने आप को पाक करना, अपने दिल को पाक करना बहुत बड़ी खूबी है, इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कई जगह इसका जिक्र किया है। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह ताला हमारे दिलों को हर किस्म के गुनाह से, बुराई से और हर किस्म की ख़राबी से अल्लाह ताला हमारे दिलों को साफ कर दे, हमारे दिलों को पाक कर दे, और ये सफाई पाकी रमज़ान में भी हो, रमज़ान के बाद ज़िंदगी भर हो, ताकि हमारे दिलों में किसी की दुश्मनी ना हो, किसी के ख़िलाफ़ हसद ना हो, और किसी के ख़िलाफ़ किसी किस्म का बुरा जज्बा ना हो, सबके साथ प्यार और मोहब्बत के साथ ज़िंदगी गुजारने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।